ہمارا آج کا پروگرام مقابلہ حسن کی رات، جو کہ یوتھ ونگ ہر سال رمضان المبارک میں منعقد کرتی ہے، اور آج اس سلسلے کا یہ چھٹا پروگرام ہے جو کہ ہم آن لائن کرنے جا رہے ہیں زوم پہ۔ پروگرام کا باقاعدہ آغاز اللہ تعالیٰ کی ببرکت نام سے کرتے ہیں۔ تلاوت قرآن مجید کے لیے میں دعوت دیتا ہوں جناب محترم حافظ زبیر رشید صاحب۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مسابقہ حسن قرات میں آپ سب مہمانوں کو خوش آمدید۔ پروگرام کے اول مرحلے کا آغاز کرتے ہیں۔ اس مرحلے میں 3 سے 12 سال کی عمر تک کے بچے حصہ لیں گے۔ ہر پارٹیسپینٹ کے پاس 3 منٹ کا وقت ہے۔ 3 منٹ بعد مائک میوٹ کر دیا جائے گا۔ ججز کا فیصلہ حتمی ہوگا۔ اپنی باری کے لیے متوجہ رہیں۔ 3 مرتبہ نام دہرایا جائے گا۔ اس کے بعد اگلے پارٹیسپینٹ کو باری دے دی جائے گی۔ تین والزیتون وطور سینین ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما تنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين لله ما في السماوات وما في الأرض وَإِن تُبْدُوا مَا فِي محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ تو اس کو دیکھیں، اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم ان کے اوپر جو لائی گئی کتاب ہے اس کے ساتھ اپنے آپ کو جوڑ لیں، اس کے ساتھ وابستہ ہو جائیں، تو اسلامی ایجوکیشن کمیٹی یوتھ ونگ ہر سال کی طرح اس سال بھی اسی تعلق کو برقرار رکھنے کے لیے آئیے پروگرام کا انعقاد کرنے جا رہی ہے، جس کا ایک جو افتتاح ضرورت ہے کہ نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ قیامت کے دن صاحب قرآن کو یہ کہا جائے گا کہ قرآن کی تلاوت کرتا چلا جا اور جنت کے درجوں کے اوپر چڑھتا چلا جا، اور ٹھہر ٹھہر کر قرآن کی تلاوت کر، جیسے کہ دنیا کے اندر تو تلاوت کیا کرتا تھا، بس تیرا مرتبہ وہی ہے جو آخری آیت پر تو پہنچے۔ اس لیے یہ قرآن کی ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ جتنی آیات بچوں کو یاد ہوں گی، جتنی وہ تلاوت کرتے چلے جائیں گے، اتنی وہ منازل قرآن جنت کی وہ جو ہے وہ اوپر چڑھتے چلے جائیں گے۔